أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستو, امید ہے آپ لوگ خیریت سے ہوں گے. دوستو آج کی جو میری ویڈیو ہے وہ ایم ٹی اے 302 بزنس میتھ اینڈ سٹیٹ تک کا جو ہمارا کوئز نمبر 1 آیا ہوا ہے اس حوالے سے ہے. دوستو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ سب کے جو کوئز ہیں وہ ڈفرینٹ ہوتے ہیں, بٹ یہ آپ کو ایک آئیڈیا دے سکتے ہیں کہ کون سے چیپٹر سے زیادہ کوشچن آ رہے ہیں, تو آپ اس کو پڑھ کے آسانی سے اپنا کوئز اٹیمپٹ کر سکتے ہو. تو چلیے ہم لوگ دیکھتے ہیں ہمارا کوئز ہے کیا. اس میں فسٹ جو کوشچن ہے وہ ہمیں دیا ہوا ہے, اف این ریپریزنٹ نیٹ پرائز, ڈی ٹریڈ ڈسکاؤنٹ, اینڈ ایل از لسٹ پرائز, دین این ایکولز ایل انٹو 1 مائنس ڈی, اور سیکنڈ آپشن ہے ایل ڈیوائڈیڈ بائی انٹو 1 مائنس ڈی, اور پھر ہے ایل انٹو 1 پلس ڈی, اور پھر ہے ایل ملٹیپلائی بائی ڈی. تو اس میں جو ہمارا فسٹ والا آپشن ہے ایل انٹو 1 مائنس ڈی, وہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. سیکنڈ کوشچن ہے جی, وٹ ول بی دا نیو لفٹ پرائز آف این آئٹم اف 15% ڈسکاؤنٹ از آفرڈ آن لفٹ پرائز. اس میں فسٹ ہے ایل مائنس انٹو ایل ملٹیپلائی بائی 15%, اور سیکنڈ ہے ایل پلس ایل ملٹیپلائی بائی 15%, اور پھر ہے ایل ملٹیپلائی بائی 15%, اور پھر مائنس ایل, اور پھر ہے ایل ملٹیپلائی بائی ایل مائنس 15%. تو اس میں جو ہمارا لاسٹ والا ہے ایل ملٹیپلائی بائی ایل مائنس 15%, یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی, وہ ہے فیشن اسٹائل بائی شرٹ فار آر ایف 500 اینڈ سیل دیم آر ایف 1200, فائنڈ ریٹ مارک اپ بیسڈ آن کاسٹ. کتنا مارک اپ ہے جی اس کے اوپر, یہ ہم نے فائنڈ کر. 40 ہے, 41 ہے, اور 71.4 ہے, اور لاسٹ میں 140 ہے. تو یہ ہم کیسے کیلکولیٹ کریں گے؟ ہم نے 500 کا مطلب یہ جو نیچے جواب دیا ہے اس کو ملٹیپلائی بائی اتنے کرنا ہے فسٹ آپشن کو رکھ کے, اور پھر ڈیوائڈیڈ بائی 100 کرنا ہے, اور پھر اس کے ساتھ ایڈ کرنا ہے 500. تو دیکھنا ہے کہ اگر وہ 1200 بنتا ہے تو وہ ہمارا ٹھیک جواب ہوگا. تو اس میں لاسٹ والا جو ہے 140 والا, مطلب 500 ملٹیپلائی بائی 140 ڈیوائڈیڈ بائی 100, اور پھر پلس 500, تو وہ ٹوٹل ہمارا 1200 بنتا ہے. تو اس میں جو لاسٹ والا آپشن ہے یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب ہوگا. نیکسٹ کوشچن ہے جی, while following problem of sale price following formula is entered in the cell of excel sheet equals into 1 plus A18 divided by 100 multiplied by A17 where. اب یہاں پہ ڈفرنٹ آپشن دیے ہوئے ہیں جی, اے پلس اے 18 ڈیوائڈیڈ بائی 100 از ملٹیپلیکیشن فیکٹر, اے 18 ڈیوائڈیڈ بائی 100 از اے پرسنٹیج مارک اپ از فیشن, اور بوتھ اے اینڈ بی, اور پھر بوتھ اے اینڈ بی آر انکریکٹ. تو اس میں اوپر والے جو دونوں ہیں وہ دونوں ٹھیک ہیں, تو اس میں ہمارا بوتھ اے اینڈ بی ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی, اف دا ڈسکاؤنٹ ریٹ از 27.87 اینڈ دا نیٹ پرائز از کار پارٹ از 25,000, دا دین وچ ول بی دا فالوئنگ از دا ڈسکاؤنٹ روپیز. اب ڈسکاؤنٹ جو ریٹ ہے وہ 27.87 ہے, تو ہم نے بتانا یہ ہے کہ اس میں سے کون سی ویلیو ایسی ہے جو مطلب وہ روپیز میں بنتی ہے. اس میں 5,836 ہے, 6,967 ہے, اور اس میں 5,721 ہے, اور 6,278 ہے. تو سیکنڈ والی جو آپشن ہے 6,967.5, یہ ہمارا اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی, وچ آف دا فالوئنگ از ٹرو فار پرپوشن. پرپوشن کے لیے کون سا ٹھیک ہے, دا ڈیویژن آف مینز از ایکول ٹو پروڈکٹ آف دا ایکسٹریم, دا پروڈکٹ آف دا مین ایکول ٹو دا پروڈکٹ آف ایکسٹریم, دی ایڈیشن آف دا مین از ایکول ٹو دا پروڈکٹ آف دا ایکسٹریم, اور لاسٹ میں دا سبٹریکشن آف دا مین از ایکول ٹو دی پروڈکٹ آف ایکسٹریم. تو اس میں میں نے جو لگایا وہ سیکنڈ والا, دی پروڈکٹ آف مین از ایکول ٹو دی پروڈکٹ آف ایکسٹریم, یہ اس کا ٹھیک جواب آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی, A chair has RF 1800 net cost price after 25% ٹریڈ ڈسکاؤنٹ, وٹ از دا لفٹ پرائز, اس کی لفٹ پرائز کیا ہوگی. اس میں فسٹ جو آپشن ہے وہ 2200 ہے, سیکنڈ جو ہے وہ 1200 ہے, اس میں جو تھرڈ ہے وہ 2400 ہے, اور لاسٹ والا جو ہے وہ 1350 ہے. تو ہمارا جو ٹھیک ہے وہ 1350 آ جائے گا. نیکسٹ ہے جی, سنگل ڈسکاؤنٹ ریٹ ایکول اینڈ ٹو سیریز آف ڈسکاؤنٹ ریٹ 20% 25% از.
ये हमारा जो है सीरीज के अंदर चलता है, तो इसमें हमारा जो आना था जवाब वो आई थिंक 30% आना था, वो इसमें नहीं है, तो मैंने जो इसका लगाया वो 40% लगाया। आप इसका 40 या 45 या 50 भी देख लें। नेक्स्ट क्वेश्चन है जी, इफ़ द ओरिजिनल प्राइस आर एफ 1920 एंड मार्क डाउन रेट इज 2.5%, देन द सेल प्राइस इज इक्वल टू 1873.98 है, 1966.02 है, 1873.92 है, नन ऑफ द गिवन ऑप्शन है। तो इसमें हमारा जो 1873.92 है वो हमारा इसका ठीक जवाब आ जाएगा। नेक्स्ट है जी, लकी बॉट अ नाइफ फिट थ्रू द स्कूल, शी पेड 500 आफ्टर बीइंग गिवन अ 10% स्टूडेंट डिस्काउंट, हाउ मच मनी द लकी सेव। इसमें 55 है, 450 है, 454 है और 555 है। तो इसमें जो जवाब आ रहा है मतलब 10% डिस्काउंट का तो 50 बनता है, तो इसलिए हमारा जो है 450 उसने पे किए हैं, तो हमारा जो जवाब है वो 450 आ जाएगा जी। दोस्तों ये था हमारा क्विज MTH302 का, बिजनेस मैथ एंड स्टैट का। मोफिन भाई का चैनल youtube.com/VSSS4U और मोफिन भाई की वेबसाइट VUFFF.com देखते रहिए, और मोफिन भाई को दुआ में याद रखिए। और जिन दोस्तों ने अभी तक मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो जल्दी से मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि मेरी हर आने वाली वीडियो आप लोगों को मिल सके। थैंक यू वेरी मच दोस्तों, अल्लाह हाफिज़।